واركانه ستة: ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، اما بعد. آج بتاریخ 30/3/2019 کتاب الاصول الثلاثہ ایمان سے متعلق چھٹا اور آخری رکن تقدیر پر ایمان لانا، اس کے بھلے اور برے، تقدیر کی جو بھی شکلیں ہیں ان سب پر ایمان لانا. مؤلف فرماتے ہیں وتؤمن بالقدر خیره وشره، اور تم ایمان لاؤ بھلی اور بری تقدیر پر. یہ چھٹا رکن ہے، ایمان لانا بھلی اور بری تقدیر پر. تقدیر کی جب بات آتی ہے تو دو ورڈ اور دو کلمات آتے ہیں گفتگو کے دوران، ایک کا نام ہے قضا اور دوسرے کا نام ہے قدر. ایک کا نام ہے قضا اور دوسرے کا نام ہے قدر. قضا عربی زبان میں فیصلہ کرنے کو کہتے ہیں، قضا فیصلہ کرنا. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه، تیرے رب نے فیصلہ کیا. فیصلہ کرنا، حکم دینا، یہ معنی قضا کا ہوتا ہے عربی زبان میں. اور شریعت میں قضا کا جب لفظ آتا ہے تو اس سے مراد ہوتا ہے اللہ رب العالمین کے فیصلے اپنے بندوں کے حوالے سے، اللہ رب العالمین کے فیصلے اپنے بندوں کے حوالے سے. نمبر ایک، انہیں وجود میں لانے. نمبر دو، وجود سے عدم میں لے جانے، یعنی ختم کر دینا، موت دے دینا. عدم وجود کا اپوزٹ عدم. ہاں، وجود میں لانے یعنی پیدا کرنے، عدم یعنی انہیں ختم کر دینے. نمبر تین، اس میں چینجنگ کرنے، تبدیلی کرنے کا نام قضا ہے. اللہ رب العالمین کے وہ فیصلے جو اپنے بندوں کے تئیں وہ کرتا ہے، انہیں وجود دینے کے حوالے سے، یا موجود ہیں انہیں عدم میں لے جانے یعنی ختم کر دینے، یا کچھ ان کے تعلق سے چینجنگ کرنے، تبدیلی کرنے، بدلنے کے حوالے سے. یہ چند چیزیں ہوتی ہیں اور ان سب کو قضا کہا جاتا ہے. اور قدر کسی چیز کا پیدا کرنے سے پہلے اندازہ کرنا، کسی چیز کو وجود میں لانے سے پہلے اس کا اندازہ لگانا. سمجھنے کے لیے ایک مثال ہے، اگر کسی درزی سے پوچھیں کہ ہمارے کرتے میں کتنا کپڑا لگے گا، تو نپائی کرتا ہے سینے کی، لمبائی کی اور ہاتھ کی، اور یہ سب دیکھ کر کے وہ بتاتا ہے، یہ اندازہ لگا کر کے
फिर वो बताता है कि इतना कपड़ा लगेगा, ये तकदीर है। यानी उसका एक अंदाज़ा है कि कुछ चीज़ें नापने तोलने के बाद वो एक नतीजे तक पहुंचता है, और ये आखिरी उसका ये जो नतीजा है ये एक अंदाज़ा है, और ये अंदाज़ा आखिरी शक्ल तब इख्तियार करता है जब उस पर वो कैंची चलाता है, ये उसका फैसला होता है आखिरी शक्ल। और कैंची चलाने के बाद वो उसको जो चीज़ उसके ज़रिए से अंजाम देनी है वो उसके ज़रिए से अंजाम दे लेता है। तो इससे हमें एक बात मालूम हुई कि ये जो दोनों कलिमात हैं क़ज़ा और क़दर, उनमें से एक पहले है और दूसरा बाद में है। पहले क़दर है और बाद में क़ज़ा है। पहले की मिसाल बुनियाद जैसी है और दूसरे की मिसाल दीवार जैसी है। बुनियाद जैसी किसकी मिसाल है? क़दर की। क़दर की मिसाल बुनियाद जैसी है और दीवार की मिसाल क़ज़ा की है। अब फैसला हो चुका है, अब उसी के ऊपर आप पूरी बिल्डिंग तामीर कर सकते हैं। तो ये क़ज़ा और क़दर है, ये उसके अल्फाज के मानी के एतबार से जो आम तौर पर किताब व सुन्नत के अंदर आया करते हैं। कभी कभार दोनों में से एक ही कलिमा आता है और दोनों माने मुराद होते हैं, उसमें अंदाज़ा भी है और फैसले भी हैं। और कभी दोनों कलिमात एक साथ आते हैं तो ये अलग अलग वो माना शरीयत की मुराद होती है कि एक का मतलब बुनियाद, अंदाज़ा कर लिया गया और उस अंदाज़े के मुताबिक अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें वजूद देता रहता है, और उसी अंदाज़े वाली चीज़ों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लौहे महफूज में लिखवा भी दिया कलम के ज़रिए से, जैसा कि आगे उसका तज़किरा आ रहा है। क़ज़ा दरअसल क़ज़ा और क़द्र के ताल्लुक़ से अगर देखा जाए तो क़ुरान मजीद में भी कुछ आयात हैं जिससे इसकी बुनियाद का पता चलता है, और आगे इसका तज़किरा मुअल्लिफ़ ख़ुद कर रहे हैं। उन्हीं में से एक आयत है, इन्ना कुल्ल शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर। इन्ना कुल्ल शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर, हमने हर चीज़ को एक अंदाज़े के मुताबिक पैदा किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन का अंदाज़ा किसी भी चीज़ के पैदा करने से पहले, वजूद में लाने से पहले अंदाज़ा हुआ, अपनी हिकमत और मसलहत के तहत अल्लाह रब्बुल आलमीन अंदाज़ा करता है और उसे वजूद बख्श देता है। ये सूरह क़मर आयत नंबर 49 में है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु शैइन बिक़दर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु शैइन बिक़दर, हर चीज़ तकदीर से है। हत्ता अल-अज्ज वल-कैस। कैस क्या है? हत्ता अल-अज्ज वल-कैस, हर चीज तकदीर से है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के अंदाजे और उसके फैसले से है। हत्तल अज्ज़, अज्ज़ का मतलब है इंसान ताकत और कुव्वत ना रखे, यानी किसी काम को करना चाहे पर उसकी कुव्वत उतनी नहीं है कि वो उसे कर सके। मिसाल के तौर पर एक बड़ा पत्थर बाहर रखा हुआ है, आप निगाह उठा करके देखेंगे बड़े बड़े पत्थर, एक आदमी से कहा जाए भाई इस पत्थर को उठाइए तो जवाब आएगा कि भाई हम आजीज़ हैं, हम नहीं उठा सकते। आजीज़ हैं का मतलब क्या हुआ? यानी हमारी कुव्वत कम है और वो चीज़ बड़ी है। तो अज्ज़ यानी इंसान किसी काम को इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि उसकी कुव्वत नहीं है, कम है। कुव्वत है लेकिन कम है, इसे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकद्दर कर रखा है कि इंसान की एक लिमिट है
دماغ کے ذریعے سے سوچنے، ہاتھ اور پیر کے ذریعے سے کام کرنے، زبان کے ذریعے سے کام کرنے، ہر چیز کی ایک لمٹ ہے۔ دنیا میں ان آنکھوں سے اللہ کو دیکھ سکتے نہیں دیکھ سکتے، لن ترانی اللہ نے کہا، لمٹ ہے اس پاور کی، ایک لمٹ ہے۔ تو اسی کا نام ہے عجز، کہ ہر چیز کو انسان نہیں کر سکتا، چاہ کر کے بھی نہیں کر سکتا۔ تو یہ چیز اللہ رب العالمین نے مقدر کر رکھی، قوت اور طاقت کا کم ہونا، عاجز ہو جانا۔ اور قیس، قیس کا مطلب ہے عقل مندی، سمجھداری، دانائی، کاموں میں سنجیدگی، چستی، یہ جو چیزیں ہیں کہ انسان کبھی سست ہوتا ہے، کبھی چست ہوتا ہے، کبھی اس کی سمجھداری کام دیتی ہے اور کبھی نہیں۔ کسی چیز کو ہم کوشش کر کے بھی نہیں سمجھ پاتے۔ تو یہ سب چیزیں اللہ رب العالمین کے یہاں لکھی گئی ہیں، لکھی ہوئی ہیں، کل شئین بقدر، ہر چیز۔ یہ ایک مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا، حتی العجز والقیس، یہاں تک کہ عجز اور قیس بھی۔ یہ تقدیر کے دلائل کے حوالے سے یہ بات تھی۔ آئیے ایک اہم اور آخری بات جو تقدیر کے حوالے سے بطور ایمان کے ہمیں رکھنا چاہیے، اور وہ ہے مراتب القدر۔ مراتب القدر، معنی مفہوم ہو گیا، دلیل اس کی ہو گئی قرآن حدیث کی روشنی میں کہ ہاں اس پر ہمارا ایمان ہے، اللہ رب العالمین نے ایمان لانے کا ہمیں حکم دیا ہے۔ اب جس چیز کی ضرورت ہے یہ جاننے کی مراتب قدر، قدر کے مراتب، قدر کے مراتب، رتبے اس کے۔ تقدیر کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ چار اہم مراتب سے، اس کے چار اہم مراتب کتاب و سنت کی روشنی میں پائے جاتے ہیں۔ چار اہم مراتب، نمبر ایک، اللہ رب العالمین کا ہر چیز کو جان لینا، اللہ کا علم، اللہ کا، یعنی جب تقدیر کہتے ہیں تو یہ چاروں مراتب اس کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ ان چاروں مراتب، چاروں مراحل سے وہ چیز گزر کر کے ہی آگے بڑھتی ہے۔ تو چار مراتب، چار مراحل کیا ہیں؟ نمبر ایک، اللہ رب العالمین کا علم، کس چیز کے بارے میں؟ ہر وہ چیز جو دنیا میں آ چکی ہے یا آنے والی ہے، ساری مخلوقات کے حوالے سے، جو ممکن ہے ان کو بھی، اور جو ممکن نہیں ہے، اگر ممکن ہوا کبھی اللہ رب العالمین انہیں وجود میں لانا چاہے تو کیسے لائے گا، ان سب کی تفصیلات اللہ رب العالمین کو معلوم ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، سورۃ طلاق آیت نمبر 12۔ تاکہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز کو جانتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز کو جانتا ہے، اور صرف جانتا ہی نہیں ہے، یہاں کہا گیا ہے اپنے علم کے گھیرے میں لیے ہوئے ہے، ہر چیز اس علم کے اندر ہے، دائرے میں ہے، گھرا ہوا ہے اللہ کے علم سے، جو بھی چیز ہوگی اس کے علم کے روشنی میں ہو سکتی ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم کی ایک مشہور روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین کے اولاد کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، اللہ اعلم بما کانوا عاملین، اللہ اعلم بما کانوا عاملین، آگے یہ کیا کرنے والے تھے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بچے ہیں بھی، بڑے ہو کر یہ کیا کریں گے کسی کو پتا؟ کسی کو نہیں پتا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ آگے یہ کیا کرنے والے تھے۔ اللہ اعلم بما کانوا عاملین، ابھی انہوں نے کیا نہیں، پر آگے یہ لوگ
کریں گے، اگر زندہ ہوتے تو کرتے، لیکن کیا کرتے اس کی جانکاری اللہ رب العالمین کو پہلے سے ہے. یہ اللہ رب العالمین کا علم ہے. کسی بھی چیز کے وجود میں آنے سے پہلے اللہ رب العالمین اس کی ساری جزئیات اور تفصیلات کے ساتھ میں جانتا ہے بخوبی طور پر. نمبر دو، ہر چیز کا لکھ دینا، ہر چیز کا لکھ دیا جانا. جتنی بھی چیزیں ہیں دنیا کے اندر، ساری چیزوں کو جو بھی پیدا ہونے والی ہیں، کب تک؟ قیامت تک. کب پیدا ہوں گی، اس کی کیا تفصیلات ہیں، ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے لکھ دی ہیں. کوئی بھی ذرہ برابر ایسی چیز نہیں کہ جو وجود میں آنے والی ہے اور لکھی ہوئی نہیں ہے. پہلے جیسے بتایا گیا اللہ کے علم میں سب کچھ ہے، ساری تفصیلات ہیں، ایسے ہی یہ جو دوسرا مرتبہ اور دوسرا مرحلہ ہے کہ اللہ رب العالمین صرف جانتا ہی نہیں ہے بلکہ جاننے کے بعد رب ذوالجلال نے ان ساری چیزوں کی تفصیلات کے ساتھ ساتھ اسے لکھوا دیا ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے الم تعلم، سورہ حج آیت نمبر 70 میں فرمایا الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ رب العالمین زمین اور آسمان کی ساری چیزوں کو جانتا ہے؟ ان ذالک فی کتاب، بے شک یہ چیزیں کتاب میں ہیں، یعنی لکھی ہوئی ہیں. اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اذان ہو رہی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.